जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बर से आगे और नया दौर में आपको खुशामदीद। और आज मेरे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर इमरान अली साहब। आप सब वाकिफ़ हैं उनसे, और उनसे हम बात करेंगे जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं इंटरनेशनल अफ़ेयर्स में, और ख़ुसूसन जो अमेरिका के सदर ट्रंप का दौरा चीन है, वहाँ पे उनकी मुलाकात, और जो एलामिये जारी हुए हैं दोनों साइड से अलग-अलग, उनकी मुंदरजात जो है वो क्या बताते हैं, उनकी क्या अहमियत है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। उसके साथ-साथ ये भी देखेंगे कि ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अराग़ची ने कहा कि अभी तक मुज़ाकरात फ़ेल नहीं हुए, जिसका ये मतलब है कि अभी भी बातचीत बैक चैनल पे जारी है, और हमें क्या उम्मीद रखनी चाहिए कि ये जंग जो है और इसके हवाले से एक सेटलमेंट अमेरिका और ईरान के दरमियान हो जाएगी या नहीं। हिंदुस्तान में ब्रिक्स का इजलास हुआ, जिसमें कि तमाम मेंबरान शरीक हुए, लेकिन वहाँ भी मुश्तरका एलामिया नहीं आ सका, क्योंकि जो ख़ुसूसन यूएई के ऊपर और इसराइल के ऊपर ही हमेशा से ये पहले भी मसला बना था, और इस बार भी वही देखने में आ रहा है कि कोई जॉइंट रेजोल्यूशन नहीं निकला, जो कि ब्रिक्स के लिए एक सेटबैक ही समझिए कि ये दूसरी बार है कि वो किसी एक नतीजे पे नहीं पहुंच सक रहे, या कोई जॉइंट स्ट्रेटजी नहीं अपना रहे। और फाइनली मोदी साहब यूएई पहुंचे, उसका तो मैंने पहले जिक्र भी किया, लेकिन वहां पे आरएसएस जो उनकी आइडियोलॉजिकल मदरशिप है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ तो डायलॉग होना चाहिए, रास्ता खुला होना चाहिए। सिविल सोसाइटी का रोल की बात की, उन्होंने कहा कि लोगों को वीजे मिलने चाहिए, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट्स होने चाहिए, जो कि बहुत ही हैरान कुन बात थी, इसलिए कि आरएसएस भी बड़ी हार्ड लाइन लेती रही है इसी मामले के ऊपर। और ये एकदम से ये मैसेजिंग जो है, इसका क्या मानी है, इसकी टाइमिंग, और ये पीपल टू पीपल कांटेक्ट पर जोर देना, तो ये भी जानेंगे एम्बेसडर साहब से। जी एम्बेसडर साहब, वेलकम बैक। और सबसे पहले तो हम जरा ये स्टार्ट करते हैं सर, शी और ट्रंप की मुलाकात के हवाले से कैसे देखते हैं आप उसको, और क्या कोई आपस में उनका कुछ हुआ समझौता वगैरह? जी, मेरा ख्याल है विज़िट बहुत अच्छी थी। कई लोग इसको डिसमिस कर रहे हैं कि पेजेंट्री थी, पॉम्प था, जी। लेकिन वो भी ज़रूरी होता है। हाँ। ऐसे मुल्कों के दरमियान जो बहुत अरसे बाद दोबारा समिट पे जा रहे हों, तो बहुत अच्छे तरीके से था। आपने सर नोट किया होगा कि ट्रंप गुड बेबी बने हुए थे, हर चीज़ स्क्रिप्ट के हिसाब से कर रहे थे, थोड़ा नीचे-नीचे झुक के जा रहे थे। उन्होंने अपनी वो जो अपना ह्यूमर है, उसको थोड़ा चेक में रखा, ज़रा थोड़े-से बोरिंग लग रहे थे। तो बाकी मेरा ख़्याल है इस दफ़ा जो भी सफ़ीर था वहाँ, वो कोई ऐसा था जिसने ट्रंप साहब को काबू करके रखा था कि भई ये चीनी लोग जो हैं, ये लॉन्ग टर्म और स्लो और इस तरह के हैं, ये हर वक़्त यहाँ सेंटेंसिंग नहीं चल सकती। लेकिन रेड कारपेट था। मैंने पहली दफ़ा सर रज़ा देखा कि जब गार्ड ऑफ ऑनर की परेड करने जा रहे थे, वो भी रेड कारपेट के ऊपर थी। अमूमन हमारे यहाँ पाकिस्तान में और इंडिया में और बाकी जगह भी जब परेड हो रही होती है, तो उधर कोई कारपेट नहीं होता। लेकिन कमाल ये था कि रेड कारपेट जब वो इंस्पेक्ट कर रहे थे, उस वक़्त भी रेड कारपेट था। फिर बच्चों से मिले, अमेरिकन फ्लैग बेयरर्स, फिर गार्डन्स में गए, फिर कम्युनिस्ट पार्टी के सेंटर में गए, यानी कि चाइनीज़ ने उनको जो एक्सेस दे सकते थे, जो उनकी इज़्ज़त कर सकते थे, वो बियॉन्ड जाके की। क्योंकि चीन एक कोऑपरेटिव रिलेशनशिप चाहता है, और चीन का लॉन्ग टर्म भी यही है। ये आपने तो अपनी इंटरनेशनल रिलेशंस में पढ़ा होगा बड़ी दफ़ा, ये इसकी प्रोनंसिएशन भी मुझसे गलत हो जाए, तो ये कहते हैं कि जी थ्यूसिडिस ट्रैप है, और इस पे लोग क्रिटिसाइज़ ये करते हैं कि जब भी इंटरनेशनल रिलेशंस के स्टूडेंट्स को या प्रोफ़ेसर्स को कोई चीज़ डिस्कस करनी होती है, तो वो स्पार्टा और एथेंस की जो जंग होती है, उस पे चले जाते हैं। वहीं से स्टार्ट करते हैं, वहीं से एंड करते हैं। तो जी। वो तो वो आप तो बाहर पढ़े भी बहुत हैं, मैं भी थोड़ा बहुत, लेकिन मैं बहुत लेटर स्टेज ऑफ द करियर में पढ़ा था, तो इसलिए उस वक़्त मज़ाक-शज़ाक कम होता था, सीरियसनेस ज़्यादा थी। तो वो
स्पार्टा सर जो था वो पावर थी और एथेंस उसको डिस्प्लेस करने जा रहा था। वो पढ़े-लिखे लोगों की जगह थी और ये जिस आदमी ने ये किया भी वो स्कॉलर भी था और जनरल भी था। या वहाँ भी लगता है को पाकिस्तान से मिलते-जुलते एथेंस में हालात थे। तो वो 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 उनका है तो चीन जो है ना सर वो अमेरिका को डिस्प्लेस वगैरह नहीं करना चाहता। ये जब भी हम कोशिश करते हैं ना इंटरनेशनल रिलेशंस में नीट नीट चीज़ों में पैकेजिंग में, चीन चाहता है कि वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करे, दुनिया में अपनी डोमिनेंस वाया इकोनॉमिक्स, ट्रेड और ये इन रूट से करे। मिलिट्री पावर वो अपने बैकयार्ड में और जो फंडामेंटल उनकी चीज़ें हैं, उसमें करता है जैसा कि ताइवान। ताइवान का वो वाहिद इश्यू था जो प्रेज़िडेंट शी ने इन सो मेनी वर्ड्स कर दिया कि इफ इसके ऊपर अगर कुछ हुआ तो हम फिर मिलिट्री भी और ऑल अदर मीन्स हम इस्तेमाल करेंगे। बड़ी बड़ी स्टार्क वार्निंग ताइवान के ऊपर। प्रेज़िडेंट ट्रंप ताइवान के ऊपर खामोश रहे हैं। उन्होंने एयर फोर्स वन के ऊपर जाते हुए कहा जाके कि जी जो $14 बिलियन की मैंने सेल्स करनी है और जो बाकी पॉलिसी है उसके ऊपर मैं सोचूँगा। मुझसे कहा था लेकिन मैंने कोई बात नहीं की। तो ताइवान पे उनकी खामोशी और चाइना की वोसिफ़रस जो वोसिफ़रसली बोला है, उस पे लोग कहते हैं कि ताइवान माइट बी वरिड इन द फ्यूचर। हुँ, लेकिन ये अमेरिका का कोई पता नहीं जी कि आगे आगे जाके क्या होगा। जी, तो जी, बिल्कुल। फिर जो अलबत्ता जो सर उनके साथ जो टीम गई थी बोइंग, एप्पल, जी, एनवीडिया और ये वीज़ा और ये लोग बोइंग, ये बड़ी बड़ी पावरफुल टीम थी एंड आई थिंक इन लोगों का के हिसाब से ये नहीं हो सकता कि दे वुड हैव मेट नो रिस्पॉन्स फ्रॉम चाइना इन इन वेरियस थिंग्स। वी बाद में पता चलेगा। मतलब है जिस तरह बोइंग पे कहा प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि जी हम 150 जहाज़ एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो 200 पे मान गए हैं। फिर हाँ। थोड़ी देर के बाद जिस तरह वो पाकिस्तान इंडिया के जहाज़ बढ़ा देते हैं, उन्होंने कहा जी वो 750 पे हो सकता है मान गए हों। तो कॉमस्टान हो गई। अभी तक वो वर्डिक्ट आउट है सर कि वो ये जान के ऐसा करते हैं या तंग करने के लिए ऐसा करते हैं, ये कोई पता नहीं है। आई मीन या इनएडवर्टेंटली उनसे नंबर भूल जाते हैं। मेरा नहीं ख्याल उनसे नंबर-शंबर भूलते हैं, वो जान के रिपोर्टर्स को तंग करने के लिए शायद इस किस्म की बातें करते हैं। एब्सोल्युटली सर वो हाँ बिल्कुल जी। तंग करने के लिए करते हैं, उसको अच्छी तरह पता है कि वो क्या कर रहे हाँ हैं। जी, और हमेशा स्माइल के साथ करते हैं, एक आयरॉनिक सी स्माइल होती है हाँ। उनके चेहरे पे। फिर एक ये एनवीडिया जो कंप्यूटर का मेरा ख्याल है उसके डिस्प्लेस का होता है, अब नीचे लोग करेक्ट कर देंगे अगर गलती की तो। उनका शुरू में नहीं थे वो अंदर इस ट्रिप पे। फिर वो ना सिर्फ शामिल हो गए बल्कि प्रेज़िडेंट ट्रंप के और प्रेज़िडेंट जी के बहुत करीब देखे गए। जिससे स्पेकुलेशन की जा रही है कि शायद उनकी भी कोई एग्रीमेंट हो जाए। फिर वीज़ा है सर, वीज़ा कार्ड जो हैं, आपको सर बड़ी हैरानी होगी, चीन में की पॉपुलेशन है सर 1.2 बिलियन और बैंक कार्ड है उधर 10.2 बिलियन। तो वाओ! वो जब मैंने पता किया कि ये कहाँ से, क्योंकि सर मैं एक दफ़ा चीन गया था, वहाँ सर जो रेडी भी है ना, उसपे भी वीचैट चलता है। वो फ़ोन से गुज़ारते हैं अपना, वीचैट पे से वो सारी पेमेंट करते हैं। आई थिंक कि अगर एक पकौड़ा भी उन्होंने खरीदना हो ना, वो कैश नहीं निकालते, वीचैट पे से गुज़ार देते हैं। तो अभी पता चला है सर कि वीचैट पे जो है नाज़रीन के लिए वीचैट एक कम्युनिकेशन टूल है जो चीन में बड़ा पॉपुलर है, व्हाट्सऐप का नेम बदला है, बाकी कुछ इसमें डिफरेंसेस हैं। तो वो पता ये चला कि वीचैट पे के लिए आपको बैंक कार्ड की बैकिंग चाहिए। तो बैंक्स की इतनी ज़्यादा डिजिटलाइज़ेशन चाइना में होगी कि 10.2 बिलियन बैंक कार्ड्स हैं। अच्छा, अमेरिकन एक्सप्रेस ने क्रेडिट कार्ड्स में अपने आप को एस्टेब्लिश किया हुआ है चाइनीज़ पार्टनर के साथ, मास्टर कार्ड ने भी किया हुआ है, लेकिन वीज़ा नहीं है।
تو اگر 10.2 بلین کارڈز ہیں، آپ کو پتہ ہے جب وہ ڈینومینیٹ کرتے ہیں نیچے ویزا سے، تو اس کے کریڈٹ کارڈ جیسے بھی فیچرز ہو جاتے ہیں۔ تو ویزا والے بہت انٹرسٹڈ ہیں کہ ان کو اتنی بڑی ڈیل ملے، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا بھی کہ میں نے کئی دفعہ ویزا کی بات کی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی بہتری ہوگی۔ ان ساری باتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ کنکریٹ ایگریمنٹس کی جگہ ورک ان پروگرس دکھائی دی ہے، باتیں کی ہیں ایک دوسرے سے، اور میرا خیال ہے جو آپ فرماتے ہوتے ہیں ہمیشہ ہارڈ بارگیننگ ہوگی کہ تم مجھے یہ دو تو میں تمہیں یہ دوں گا، ایگزیکٹ اس طرح کی صورتحال ہوگی۔ ایران پہ سر کنکریٹ باتیں دو ہوئی ہیں۔ جو یو ایس ہینڈ آؤٹ ہے، اس کے اس کے حساب سے اسٹریٹس آف ہارموز کے کھولنے پہ، اور نیوکلیئر ایشو پہ کہ ایران نیوکلیئر ویپنز نہ لے، دونوں کنٹریز کی ایگریمنٹ ہے۔ چائنیز ہینڈ آؤٹ میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، بٹ ڈینائی نہیں کیا تو پرابلی یہ بات ہوئی ہوگی۔ جی تو یہ ہے میرا سر اپنا خیال ہے، آپ کو بھی شاید اندازہ ہو۔ میرا خیال ہے جس طرح کی اسٹیٹمنٹ چین نے اس وزٹ سے پہلے دی تھی نا کہ وہ چاہتا ہے کہ پاکستان اپنا سفارتی رول زیادہ کرے، مجھے یہ لگتا ہے کہ چین نے امریکہ کو اور ایران کو بعد میں یہ کہا ہوگا کہ آپ کائنڈلی پاکستان تشریف لے جائیں۔ چین پاکستان کو انڈر کٹ نہیں کرنا چاہتا اس معاملے میں۔ آ، تو ہوں، یہ تو آپ کی نظر سے ایک لیٹسٹ ڈان کی نہیں گزری ہوگی، وہ ٹرمپ صاحب نے چھکا تو کہ مارنا تھا، تو ایئر فورس ون پہ انہوں نے چڑھنے سے پہلے کہا ہے کہ میں نے تو سیز فائر پاکستان کو فیور کرنے کے لیے کی تھی، ہاں اینڈ پاکستان کو فیور کرنے کے لیے نہیں کی تھی، بلکہ فیلڈ مارشل کو اور پرائم منسٹر کو فیور کرنے کے لیے کی تھی۔ اب اس کے کئی مطلب ہو سکتے ہیں، ٹرمپ تھکے ہوئے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے کی تھی تو شاید وہ پاکستان کے رول کو ڈیمینش ہوتا۔ وہ جو ایران کے جہازوں کی خبریں اور نتن یاہو کی جو باتیں ہیں، اس سے وہ بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان کا جو ڈیمولش ہو۔ تو اس طرح کی ہے یہ وزٹ، ویری گڈ فار اس سر۔ میں یہ اگلی بات آپ کے کوشچن سے پہلے ہی بتا رہا ہوں، کیونکہ ہمارا جو نائٹ میئر ہے نا سر، ایک تو ہے سعودی عربیہ اور ایران کے تعلقات ٹھیک رکھنا، جس میں سعودی عربیہ نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ امریکہ کو اور چین کو بیلنس آؤٹ کرنا۔ چین ہوں ڈیپلی ہمارے انٹیگریٹی کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، امریکہ ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز دنیا میں ایک پار، ہماری ایکسپورٹ ساری وہاں جاتی ہیں، تو اس لیے اگر ان کے تعلقات اچھے ہوں گے اور یہ لڑیں گے نہیں، ہمارا کام تھوڑا سا آسان ہو جائے گا، ہمارے سفیروں کی اور فارن منسٹر کو کوئی تھوڑی نیند شیند آ جائے گی، تو اس لیے ہمارے حق میں تو یہ اچھا ہی ہے۔ تو کافی چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، جس کی کچھ ایک سمری سی میں نے سر آپ کے سامنے رکھی۔ نہیں وہ بہت بہترین ہے، بلکہ کچھ چیزیں تو میرے بھی نظر سے جو ہے وہ نہیں گزری، تو تھینک یو، آئی آلسو لرنڈ اے لاٹ۔ اور یہ تو اوور آل تو اگر دیکھا جائے عمومی طور کے اوپر اگر ہم اس کا جائزہ لیں بیزر صاحب، تو یہ دورہ جو ہے اس کو کامیاب ہی کہا جا سکتا ہے ایک طرح سے ٹرمپ نے۔ میں تو جی جی اس کو کامیاب کہوں گا، سینکس بولتے رہیں، میرے جی خیال میں کامیاب ہے، اور اسپیشلی پاکستان کے لیے تو بہت ہی کامیاب ہے۔ لیٹ دیم ٹاک۔ سپٹمبر میں سر ریورس وزٹ ہو رہا ہے، پریزیڈنٹ زی تشریف لے کے جا رہے ہیں رائٹ امریکہ، تو امریکہ اچھا ہے۔ اس پیریڈ میں ان کی کافی چیزیں، اچھا ٹیرفس کے اوپر کوئی عجیب سی خاموشی رہی ہے سر، ہاں اسٹرینج، ہاں ٹیرفس کا اتنا ذکر نہیں ہوا، پروبیبلی بعد میں جا کے اعلان ہو جائے گا، کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی کوئی۔ جی جی بالکل، ٹیرفز کے اوپر ٹرمپ نے بیک چیک کیا ہوگا، وہ اپنی ڈومیسٹک آڈینس کو میرے خیال سے ایک دم شوق نہیں کرنا چاہتا سر یو بالکل ٹرن کے بالکل ساتھ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یو ٹرن کا وہ بھی شوقین ہے بہت زیادہ، ٹرمپ بھی، تو جی سر جی۔ یہ یو نو اٹ بیٹر دین ایوری ون۔ اچھا تو یہ بہرحال یہ ایران کے اوپر آپ کے خیال سے کیا ان کی کوئی وہ تو آپ نے ایک کہا نا کہ پاکستان دوبارہ جائیے اور مذاکرات کو کنٹینیو کیجیے، چائنا کی آفیشیل پوزیشن بھی یہ ہے، لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس دورے میں اس کو میسج دیا ہوگا چین نے کہ بس کریں، اب آپ یہ کافی آپ نے غلطی کرنی تھی، اب وہ جو ہوا ہے اب پیچھے ہٹیں اینڈ سارٹ دس آؤٹ، یا چین نے اپنی روایتی نیوٹرلٹی جو ہے اسی کا وہ کیا ہوگا اظہار؟ نہیں سر، چین نے کہا ہوگا، چین نے
इन टर्म्स पे सर शायद ना कहा हो, लेकिन हम्म, तरीके से कहा होगा इट्स नॉट गुड फॉर अस, इट्स नॉट गुड फॉर यू। जो चीनी एक ख़ास तरीका होता है बोलने का, उनकी लीडरशिप का। उनके अफ़सर जो हैं वो कई अमेरिका से इम्प्रेस्ड होते हैं, वो खुल के बात कर लेते हैं, लेकिन लीडरशिप उनकी क्वाइट इशारतन बात बात करने वाली होती है। तो मेरा ख़्याल है जी ज़रूर कहा होगा। जाते हुए बहुत सख्त रवैया था प्रेसिडेंट साहब का, प्रेसिडेंट ट्रंप का भी और हेक्सेथ का भी और बाकियों का भी। आते-आते कुछ थोड़ा-सा नरम लग रहा है। एक इंडिकेशन एयरफोर्स वन से कुछ लोगों ने बातचीत से ये ली है कि प्रेसिडेंट ट्रंप मान गए हैं कि न्यूक्लियर इश्यू बाद में डिस्कस होगा और बाकी चीज़ें पहले डिस्कस होंगी। अब सवाल ये इम्प्रेशन भी हो सकता है, सवाल पैदा ये होगा कि ये पाकिस्तान में डिस्कस होंगी कि कहाँ होंगी? हमें पीस चाहिए, दोनों पाकिस्तान के हक में हैं, तो लेट्स सी। लेकिन सर मैं ये एक अंडरलाइन बात करना चाहता हूँ कि अगर ये ईमेलों से और इन चीज़ों से ये ताल्लुकात लोगों के बन सकते होते, मैसेजिंग फ्रॉम ईरान टू थ्रू पाकिस्तान टू यूएस एंड वाइस वर्सा, तो फिर प्रेज़िडेंट ट्रंप को भी आने की ज़रूरत नहीं थी। कई दफ़ा सर जब 2 लोग आपस में बैठते हैं, मुख्तलिफ लोग बैठते हैं, यू टॉक, थिंग्स ईज़ आउट। तो जी। ये जो ईरान का जब डेलीगेशन यहाँ नहीं तशरीफ़ लाए थे वो, तो एक अपॉर्च्युनिटी मिस हो गई थी डायरेक्ट टॉक्स की। आई थिंक उसको अब रिज़्यूम करना चाहिए। ये बैक एंड फ़ोर्थ, क्योंकि जब आप लिखते हैं ना सर चीज़, लिखते आप बहुत ज़ोर-ओ-शोर के साथ हैं, क्योंकि आपको ये पता होता है कि मेरी लिखाई कोट होगी। बोलने में, वार्म्थ में, एम्ब्रेस में, जेस्चर्स में, कॉफ़ी में, रात को होटल की लॉबी में वॉक करते हुए, बैक चैनल कमरों में बातें कर, वो एक बात ही फ़र्क होती है सर डायरेक्ट टॉक से। इट्स अ डिफरेंट बॉल गेम व्हाट। एब्सोल्युटली जी, कोई नेमुल बदल उसका है ही नहीं, फेस टू फेस मुज़ाकरात। और यकीनन अगर एआई के ज़माने में भी उसकी अहमियत उसी तरह ही बरकरार रहेगी जो इंसानी ताल्लुक होता है। मेरे ख़्याल से यही वजह है कि ट्रंप को भी वहाँ गया है और उनका जो मूड है। अब अमेरिका के अंदर भी आपको पता है कि डिविजन्स तो बहुत ज़्यादा हैं इसी मामले के ऊपर। बहुत जो हार्ड लाइनर्स हैं वो समझते हैं कि अमेरिका को चीन को फिक्स करना चाहिए, ये करना चाहिए। लेकिन अमूमी जो राय है वो यही है कि अब चीन की जो इकोनॉमिक पावर है और जिस तरह से उसके ऊपर दुनिया की इकोनॉमी के ऊपर और अमेरिकन इकोनॉमी के ऊपर उसका एक स्ट्रांग होल्ड है या एक बहुत इन्फ्लुएंस है। आप उससे आपको इससे इंगेज ही करना पड़ेगा। जंग कोई रास्ता नहीं है। तो ये तो रही बात वहाँ की। अच्छा, और इसी के साथ ज़रा हम आ जाते हैं इधर अपने पड़ोस में हिंदुस्तान में, जहाँ पे ब्रिक्स की अभी हुई मीटिंग और ये दूसरी बार है इस वक़्त इंडिया उसका प्रिज़ाइड कर रहा है और दूसरी बार वो मुश्तरका एलामिया नहीं जारी हुआ। तो आप ये थोड़ा-सा ये बताइए कि ये आखिर मामला हो क्या रहा है? इतनी डिविजन्स ब्रिक्स में जो है वो यकदम सामने आई हैं कि बिल्कुल वो ऑर्गेनाइजेशन ही लगता है कि इस वक्त मुअत्तल सी हुई हुई है। जी हाँ सर, ये जो मेन मसला है वो यूएई का और ईरान का है। इज़राइल के ऊपर वर्डिंग का, गाज़ा की जेनोसाइड की वर्डिंग का, जिस पे बाकी सब तैयार हैं और इंडिया खामोश रहता है, लेकिन इंडिया भी तैयार नहीं है। तो एक ये ट्रायड सा है, इंडिया, इज़राइल और यूएई का। अब ईरान के फॉरेन मिनिस्टर गए थे, एक अग्रीव्ड फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की वहाँ कि बार-बार कर रहे थे, ट्विटर ट्विटर पे थे। उन्होंने अपना ईरान का जो व्यू पॉइंट है वो रख दिया और उन्होंने क्लियरली कहा कि ये जो नेतन्याहू साहब का जो सीक्रेट दौरा है यूएई का, ही हमें बताता है कि कैसे यूएई ने हमारे ऊपर छुप-छुप के कई अटैक्स किए। अब ये बहुत सीरियस एलिगेशन है यूएई के ऊपर। उन्होंने कहा इन्होंने किए और हम हमारे ऊपर एग्रेशन हुई। तो ये उन्होंने लिया जाते हुए। निकलते हुए वहाँ से उन्होंने थोड़ा-सा नोट ऑफ कॉशन उन्होंने कहा कि ठीक है, उन्होंने ये सब कुछ किया लेकिन हम हमते हमसाये नहीं बदल सकते और अल्लाह करे जब ब्रिक्स की फॉर्मल समिट हो, जिस जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की समिट हो, तो यूएई को कोई
بہتر راستہ دکھائی دے جائے اور وہ اپنے آپ کو تبدیل کر لے، کیونکہ نیبرز نہیں بدل سکتے۔ وہ تھوڑا-سا انہوں نے لیس اگریسو نوٹ پہ کیا، لیکن اب یہی صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ انڈیا جتنا بڑا ملک جو اپنے آپ کو کہتا ہے کہ ہم اسٹریٹجک اٹانومی ہے، وہ بھی اسرائیل کے اوپر بات نہیں کر سکتا اور وہ فورس نہیں کر سکتا اپنا ہینڈ۔ اتنا کلیئر جینوسائیڈ ہے، آدھے سے زیادہ مڈل انڈیا جو ان کی جرنلزم ہے وہ اس کو جینوسائیڈ سمجھتی ہے، بولتی ہے، ایکسیپٹ وہ جو مودی میڈیا جو ہے اس کو، وہ اتنا نہیں اس پہ بات کرتا، باقی تو گودی سارے میڈیا سر، کرتے ہیں۔ ہاں جی، گودی سر اب گودی میں سر میں وہ کوشش کرتا ہوں انڈینس کو پیار محبت سے ان سے بات کروں، ورنہ وہ نیچے لکھنا بڑے زور زور سے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو مودی میڈیا یا گودی گودی میڈیا، تو وہ یعنی کہ انڈیا جتنا پاورفل بڑا ملک، وہ اپنی اسٹیٹمنٹس تک میں اسٹریٹجک اٹانومی نہیں دکھا سکتا۔ تو یہ لمحہ فکری ہے انڈینس کے لیے، جو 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 انڈینس کسی آئیڈیالوجی سے بہت رنگے نہیں گئے، یہ ان کے لیے لمحہ فکری ہے۔ بس جی وہی پھر یو اے ای اور ایران کا، کیونکہ وہ کنسنسس ہے، اب برکس میں کنسنسس ہے جی، برکس میں میجورٹی سے کیونکہ میں نے کہ آ نہیں سکتا، تو وہ یو اے ای اتنی جوان مردی سے اسرائیل کے کا لینگویج پہ بھی ساتھ دے رہا ہے کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اور اس لیے برکس دونوں دفعہ وہ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ نہیں پروڈیوس کر سکے۔ بالکل ویری رائٹلی سیڈ، اور یقیناً دس کالز ان ٹو کوشچن دا فیوچر آف دس پلیٹ فارم آلسو، اور وہ آگے آنے والا یس وقت ہی سر۔ بتائے گا کہ کدھر کس طرح وہ جاتا ہے۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ چونکہ پڑوس کی بات ہو رہی ہے، تو ذرا آر ایس ایس کے سیکرٹری جنرل کا انٹرویو 2 روز سے وہ ہیڈ لائنز میں رہا، اور یقیناً کافی امید افزا بات ہے کہ آر ایس ایس جیسی کنزرویٹو آرگنائزیشن جو ہے، نیٹ ورک جو ہے، وہ اس نے بھی ڈائیلاگ کی اور کلچر اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بات کی، اور ان کا ویزے ملنے چاہیے، لوگوں کو آنا جانا چاہیے۔ اور یہ ایسے ٹائم پر کہا گیا کہ جب ایک سائٹ کے اوپر آپریشن سندور کا بڑا، وہ کہتے ہیں جی اس کا 2.0 ورژن بھی ہوگا، وہ پاز پر ہے، اور یہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اور جو بی جے پی کی امبریلا آرگنائزیشن ہے آر ایس ایس، وہ کہ کچھ اور لائن لے رہی ہے۔ اب کیا وہ میسجنگ کر رہے ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں جی ڈسپشن ہے، کیونکہ کل کو وہ بتائیں گے کہ جی دیکھو ہم تو بڑے پیس کے لیے ہیں، اور دوبارہ سے کوئی جنگ کا تائی آ رہی ہوگی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں، کوئی ریکیلیبریشن ہو رہی ہے، وہ پاکستان کی ریسپانس بھی ٹیسٹ کریں۔ ہمارے فارن آفس نے تو کافی اس کو ویلکمنگ ایک جواب دیا ہے۔ تو آپ کیسا دیکھتے ہیں اس کو امبیسڈر صاحب؟ سر دیکھیں، میرا اپنا خیال ہے کہ یہ ریکیلیبریشن ہے، کیونکہ پاکستان ان چیزوں سے اپنا گارڈ تو لو نہیں کرنے لگا۔ پیپل جو ہیں اس میں ڈیفense سائٹ پہ، وہ بہت غور سے پاکستان کی سرحدوں کو مانیٹر کر رہے ہیں، فورس بھی اور آرمی بھی، نیوی بھی۔ تو یہ وہ تو نہیں، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ جو آپ نے پہلے بات فرمائی کہ وہ کہیں دیکھیں جی ہم نے تو آر ایس ایس نے بھی پیس آفر کیا تھا، لیکن یہ دیکھیں دہلی کے اندر جو 16 لوگ مارے گئے ہیں، یہ پاکستان نے پھر بھی کر دیا، پاکستان باز نہیں آیا۔ تو انہوں نے البتہ یہ بات کی ہے کہ پلوامہ وغیرہ پن پریکس ہیں۔ میں تمام انڈینز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایک زمانے میں کہتے تھے کہ پاکستان کشمیر پہ روز اور باقی آپ انڈیا پہ فرماتے تھے، ہمارا ویو پوائنٹ 180 ڈگریز فرق ہے۔ آپ کہتے تھے ہم لوگ وائلنس میں انوالوڈ ہیں ڈیلی بیسس پہ۔ آپ ذرا اپنا جائزہ لیجئے، پلوامہ اور اس سے پہلے اڑی وغیرہ یہ سب کچھ، اور اب پہلگام، اس میں ایک ڈیکٹ کا فرق ہے۔ ایک ڈیکٹ کے اندر، جبکہ پلوامہ اور پہلگام آپ پروو بھی نہیں کر سکے کہ پاکستان نے کیے، دور دور تک کہیں سے نہیں۔ پلوامہ والا بچہ وہ تھا جس کو آپ روز ابیوز کرتے تھیں آپ کی فورسز، جس کے ایک بھائی کو آپ لوگوں نے شہید کیا ہوا تھا پہلے، اس نے وہ فیصلہ کیا۔
और जो आप बातें करते हैं कि पता नहीं इतने 100 किलोग्राम्स का ट्रक था, भई वो इतने 100 किलोग्राम्स का इतना बड़ा ट्रक पाकिस्तान से आपके एंटर भी हो गया, 1.5 दिन फिरता भी रहा, असेंबल भी होते रहे, वो सारी फ़िज़ूल बातें। वो दोनों ये इंडिजिनस थे। मैं फ़ॉल्स फ्लैग की बात करके आपका वो मेरे पास प्रूफ़ भी नहीं है, लेकिन इसके बारे में मुझे यकीन है कि पाकिस्तान ने ये नहीं किया। आई हैव टॉक्ड टू एवरीबॉडी, नोबडी इज़ हैप्पी अबाउट इट और ये किसी ने नहीं किया। तो जो 2 हमने किए भी नहीं, 10 साल में आप पाकिस्तान की इंटेंशंस देखें। आपके जनरल्स, आपके लोग इससे पहले जब ये अ, मीडिया पे इतना स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं था मोदी साहब का, उन्होंने कई दफ़ा कहा कि पाकिस्तान से टोटली स्टॉप होगी ये सपोर्ट टू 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 दीज़ ग्रुप्स। मैंने फिर कहा पाकिस्तान का व्यू पॉइंट बिल्कुल फ़र्क है, मेरा अपना बड़ा फ़र्क है। मेरा ख़्याल है कश्मीर में हमारे लेजिटिमेट इंटरेस्ट्स हैं दोनों साइड्स पे। लेकिन आप ये नहीं देखते, आपने सिर्फ़ इतने सालों में पाकिस्तान की गुड इंटेंशंस को रॉन्ग पेंट करके आपने पाकिस्तान पे ये पहलगाम के बाद आपने अटैक किया। और जिसका जितना मर्ज़ी आप कह लें, जो मर्ज़ी आप उसको नैरेटिव दे दें, आपका नैरेटिव बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तमाम दुनिया ये मानती है, यूएस की अपनी रिपोर्ट्स ये मानती हैं कि पाकिस्तान हैड द अपर हैंड। तो इसलिए ये ज़रा नोट कीजिए कि पाकिस्तान की गुड इंटेंशंस को आप क्या करते हैं। तो एक बात उनकी, बेशक वो आरएसएस थे, उन्होंने कहा ये पुलवामा जैसी पिन प्रिक्स हमें लगती रहेंगी, उसको पिन प्रिक कहा है। उसको उन्होंने डायबोलिकल नेशनल डिस्ट्रक्शन या ऐसी कोई चीज़ नहीं कहा। उन्होंने कहा पिन प्रिक्स लगती रहेंगी, हम कोई जवाब देते रहेंगे, लेकिन इस दौरान डायलॉग खुला होना चाहिए। फिर उनकी जो बाकी बातें हैं सर रज़ा, वो क्रिकेट और बाकी चीज़ों के हिसाब से भी दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर कर सकते हैं। अब इसकी सरज़ा एक दूसरी साइड है। मैं कंपोज़िट डायलॉग का हिस्सा रहा जब से सर्विस में आया, बड़ी दफ़ा बैठा। जब भी सब्सटैंटिव पाकिस्तान इंडिया के इश्यूज़ का ज़िक्र होता था, कश्मीर का मुझे याद है नरसिम्हा राव थे, एक दफ़ा फॉरेन मिनिस्टर, बाकी भी गुज़रे हैं नज़र से। तो वो बात को चेंज कर देते थे। कभी वो पाकिस्तान के सेंसिटिव इश्यूज़ पे सिवाय वाजपेयी साहब के जिन्होंने मेरा ख़्याल है जब वो कैबिनेट लेके आए थे, तमाम पाकिस्तानी जो मर्ज़ी कह लें, आई थिंक इट वाज़ अ जेस्चर ऑफ सुप्रीम पीस फ्रॉम एन इंडियन लीडर। अदर दैन हिम सर वो हमेशा आएँ-बाएँ-शाएँ करते रहे। लेकिन फिर भी मुझे आपके व्यू पॉइंट का भी पता है, हमें सोच कॉशियस ऑप्टिमिज़्म करनी चाहिए, गार्ड लोअर नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसा कोई चांस मिलता है, तो हमें येस करना चाहिए जैसा फ़ॉरेन ऑफ़िस ने अपने फ़ॉरेन ऑफ़िस के स्पोक्स पर्सन ने कहा है। बिल्कुल जी, मैं तो यही समझता हूँ कि जो भी जैसे आपने कहा कि कोई ओपनिंग निकलती है, तो हमें उसे देखिए अगर हमारी तो पोज़ीशन पिछले साल भी, अभी भी डिस्पाइट द कॉन्फ्लिक्ट यही रही कि भई हम अमन के दाई हैं या शहदाई हैं, वगैरह-वगैरह। तो बिल्कुल, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर यही बात है तो वी शुड वेलकम दिस और इसको आगे बढ़ाएँ, लेकिन इंडियन साइड की सीरियसनेस नहीं पता और क्या आरएसएस की हर बात जो है वो मोदी जी मानते हैं या नहीं मानते, ये भी नहीं बिल्कुल सही मालूम, कह रहे हैं। यू नो ज़रूरी नहीं ज़रूरी नहीं। अ, तो क्योंकि क्योंकि जो पावर तो लीवर्स तो मोदी के हाथ में है ना और उसकी एंड कैबिनेट। वेस्ट बंगाल के बाद आपको पता ही है इतने स्ट्रॉन्ग हो गए हैं वो। तो जी, ही इज़ अ फोर्स अनटू हिमसेल्फ, ही एंड हिज कैबिनेट। तो वो एब्सोल्यूट। मानते हैं, नहीं मानते, उनकी इजाज़त से मैसेजिंग हुई है। मैं आपको एक बात सिर्फ़ बताता हूँ कि बहुत छोटा, ट्रैक 2 में मैं हिस्सा रहा हूँ ओमान में और उससे पहले भी एक दफ़ा। पता है सर, 5 साल में ना जो ट्रैक 2 में लोग इनके आने थे ना, उनका रवैया भी तब्दील हो गया था। वो कहते थे अब न्यू नॉर्मल है, ये न्यू नॉर्मल की टर्म मोदी जी ने या जयशंकर जी ने इजाद नहीं की। ये पहले से इनके ट्रैक 2 वाले भी थे। जब हमारे बड़े कैपेबल लोग, जिसमें हमारे फौजी रिटायर्ड ऑफिसर्स भी थे। हमारी एक 4 कोर के कोर कमांडर हैं, मुझे याद नहीं आ रहा। बड़े बड़े वेरी वेल वर्स्ड इन एवरीथिंग। वो
وہ جب بھی بات کرتے تھے تو یہ کہتے تھے نیا نیا نارمل میں پی او کے کی بات ہوگی اب باقی ہوں، پاکستان بات مت کرے۔ تو یہ ٹریک 2 میں بھی ان کا رویہ سخت ہو گیا تھا، ان کو رویے میں نرمی کرنی چاہیے۔ انہوں نے بھی جس طرح ایران کے فارن منسٹر نے کہا یو کانٹ چینج یور نیبرز، ہم بھی آپ کے نیبر ہیں اور ہم مقابلہ کریں گے ایٹ کاسٹ آف پرووائڈنگ مور فار آر پیپل۔ اپنے نیشنل آنر کو تو ہم بھی پھر پروٹیکٹ کریں گے۔ تو بہتر ہے بالکل بڑا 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 ملک ہونے کی ناطے آپ آپ ایک سٹیپ فارورڈ لیں دونوں دونوں ملکوں کی انسانیت کی خاطر۔ جی بالکل، دونوں ملکوں کی، اور میں سمجھتا ہوں سر اتنے پیچیدہ مسئلے ہیں اگر آپ دیکھیے کہ پانی کا مسئلہ، یہ انڈس واٹر کا حوالے سے جو پچھلے سال آبی جارحیت دکھائی انڈیا نے، اس کو یوز کر رہے ہیں پانی بند کرنے کا، کلائمیٹ چینج ہے، مطلب بے تحاشا ہمارے کامن ریجنل مسائل ہیں۔ اگر آپ ایک بڑی لمبی چوڑی فہرست ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس قدر بچگانہ انداز ہے انڈیا کا، تو یہ ہمیشہ ہی ہوتا ہے کہ جی بات ختم، جی ختم، ہم نے اب پاکستان سے نو ٹاکس، اور دیٹ از سپوز ٹو بی دیٹس نو پالیسی۔ میں اس بات پہ بھی حیران ہوتا ہوں کہ یہ کیسی، مطلب کولڈ وار جب ہو رہی تھی امریکہ اور یو ایس ایس آر کے درمیان، اپنے پیک پہ تھی، ان کے مذاکرات بر وقت شیڈیولڈ ہوتے تھے، ہر لیول پر ہوتے تھے، نیوکلیئر کے الگ ہوتے تھے، فلانے کے الگ ہوتے تھے، یہ وہ، اور کوئی بھی ان میں تعطل نہیں آیا، کبھی انہوں نے کہا تھی کہ ہم بات نہیں کریں گے۔ یہ عجیب ایک ساؤتھ ایشین ہی یا سر سمٹس ہوتی تھیں، فل سمٹس ہوتی تھیں ڈیورنگ کولڈ وار، پوری ڈیورنگ، پوری پومپس اینڈ گوربیچو صاحب کے ساتھ یو ایس پریزیڈنٹ ریگن جب افغانستان میں جنگ ہو رہی تھی پوری پوری میٹنگز کرتے تھے۔ بالکل بالکل۔ تو میں تو یہی آپ سے عرض کروں گا کہ یہ دس از ویری کنسرننگ، اور میرے خیال سے اس کے اوپر کم از کم ہمیں یہ تو دونوں سائڈس کے جو لوگ ہیں، اب میں بتاؤں کہ آئی ایم آلسو ویری ڈسپوائنٹڈ ان سم آف دا پیپل، جن کو کچھ کو تو میں ملا بھی ہوا ہوں، کچھ کو جانتا ہوں پرسنلی، بہت سارے فارمر ڈپلومیٹس بھی ہیں، مثلا کنول سبل جو ہیں، ایک فارمر فورن سیکرٹری ہیں، جتنی بالکل وہ سر۔ ہاکش باتیں کرتے ہیں پاکستان کے بارے میں کہ جی اس کو یہ چھوڑیں گے نہیں، اس کا یہ کر دیں گے وہ، میں نے یہ کہا ابھی آر ایس ایس کے بھی حوالے سے، پتہ نہیں میں نے دیکھا نہیں، وہاں پہ چپ کر گئے ہوں گے ذرا، آر ایس ایس کا آپ کو پتا ذرا ٹیکا اور ڈنڈا ہے کافی، اور جی ویسے بھی ان کے ہاتھوں میں ڈنڈا ہوتا ہے آر ایس ایس کے جو کیڈرز ہوتے ہیں، تو تو وہ جناب، میں نے ان کو، بلکہ میں نے ٹویٹ بھی کیا، میں نے کہا یہ کبھی انڈیا کا ٹاپ ڈپلومیٹ تھے یہ صاحب، جو اب بالکل کہہ رہے جی کسی قسم کی کوئی ڈپلومیسی نہیں ہونی چاہیے، جنگ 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 مطلب جب ڈپلومیٹس بھی یہ زبان استعمال کریں تو دین اٹس اے ویری کنسرننگ ٹائم، دیٹ از واٹ مائی پرابلم ود دا کرنٹ کلائمیٹ از۔ تو اینی وے وقت سر ہمارے بالکل، جو لیے، جو مڈل والے لوگ تھے نا، جن کو ہم ہمیشہ جن کو بچپن سے پڑھتے آئے تھے، جی ان میں جو چینج آئی ہے نا وہ بڑی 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 عجیب سی لگتی ہے سر۔ جی بالکل، بہت بہت عجیب۔ تو اچھا سر، اس سے پہلے کہ ہم شو کو کنکلوڈ کریں کیونکہ وقت بالکل نکلے جا رہا ہے، آخری یہ آپ سے میں یہ اراکچی کا جو بیان ہے، آپ نے تھوڑا سا تو اس کا کہا کہ شاید ٹرمپ جو ہے وہ مان رہا ہے کہ پہلے نیوکلیئر معاملہ بعد میں وہ کریں، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بیک چینل ہے یہ کامیاب ہوگا؟ ایک تو یہ والی میں چاہتا تھا کہ اس کو ہم ڈسکس کر لیں، اور مودی جی جو یو اے ای پہنچے ہوئے تھے، کیونکہ یہ چیزیں اب انٹر ریلیٹڈ ہی ہو گئی ہوئی ہیں ساری، تو وہ وہاں کرنے کیا گئے ہیں اور کیا لے کر آئیں گے، اور یا کیا وہاں پر نیا کٹا جسے کہتے ہیں کھولیں گے اسرائیل کے ساتھ مل کے؟ آئی ڈونٹ envy being مودی جی ناؤ ڈیز۔ وہ گئے ہیں وہاں ایک ڈرافٹ اسٹریٹجک فریم ورک۔ ایگریمنٹ، ہاں جی، ایک فریم ورک کر کے ہیں بڑے لمبا چوڑا، آئل کا، گیس کا، ڈیفنس ریلیشن شپ کا، اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا انڈیا یو اے کے ساتھ ریلیشنز کی خاطر اپنے اور جو اس جگہ کے باقی ریلیشنز ہیں ان کو سیکریفائس کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ ویسے میرا خیال ہے کر بھی سکتے ہیں، کیونکہ یہ لگتا ہے ان کو اسرائیل اور یو اے ای کا، اور جس طرح اسرائیل کے پرائم منسٹر بھی ہو کے گئے ہیں، یہ اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنے کے لیے اور
یہ آئی تھنک یہ سیریس ایشو ہے، اور کافی چیزیں ریزیمبل کرتی ہیں۔ جب وہ ان کا جہاز آ رہا تھا، تو میرا خیال ہے میں نے ٹویٹ ہی دیکھی ہے، پتہ نہیں حقیقت ہے کہ نہیں، تو یو اے ای کے کوئی F-16 بھی ان کو لے کے آ رہے تھے سعودی عربیہ کی نقل کرنے کے لیے۔ ایک تو یہ جب 2 بھائیوں میں لڑائی ہو جائے نا، یہ بڑا مسئلہ ہے، اور ان کو بندہ صلح ہی کراتا رہتا ہے بیٹھ کے کہ بھئی دیکھو نہ کرو۔ اب ان دونوں میں لڑائی ہوئی ہے، اور سفر ہم لوگ کر رہے ہیں سعودی عربیہ اور یو اے ای کی لڑائی کا۔ ہاں، تو میرا خیال ہے جی، فار دا فیوچر آئی تھنک اٹ واز اے ویری پرومسنگ وزٹ فار بوتھ دا کنٹریز، اور ہمیں ادھر بھی اب کیئرفل رہنا پڑے گا، کیونکہ فنڈنگ جو ہے ٹی ٹی پی کی وہ اس طرف سے ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ آلدو گورنمنٹ نے ڈینائی کیا ہے، اور اگر اچھے تعلقات کی خاطر ڈینائی کیا ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز پاکستانیوں کے ساتھ ڈسکریمنیٹری ایٹیٹیوڈ یو اے میں ہو رہا ہے، تو پاکستان کو یہ ٹیک اپ کرنا چاہیے۔ ایک تو سر آپ نے یہ کویشچن پوچھا تھا، اور اور دوسرا دوسرا سر جی میں بیک۔ وہ جی بیک چینلز کی میں بات کر رہا تھا کیونکہ وہ لنکڈ ہے، کیونکہ دیکھیں یہ اس سے پہلے کہ ہم وہاں ذرا جائیں تو میں کوئکلی آپ سے یہ جانتا ہوں کہ جسے کہتے ہیں یہ جو ان کا فریم ورک ہے، اسٹریٹجک فریم ورک، یہ ایران کے خلاف ہوگا کہ سعودی عربیہ کے خلاف ہوگا؟ پتہ نہیں جی، یہ انہوں نے کلیئرلی تو نہیں لکھا، ایک تو یہ بائیلیٹرل ان کی ہے، لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو دونوں طرح سے ریڈ کیا جا سکتا ہے۔ اور میں تو یہاں تک کہوں گا کہ جیسے حالات چل رہے ہیں، کوئی پاکستان کا بھی بیچ میں نام شام نہ آ جائے، تو اس لیے یہ اٹ ریمینس ٹو بی سین کہ یہ ڈیفenس یو اے ای کے ڈیفenس کو ایران سے خطرہ ہے، آئی تھنک سعودی عربیہ سے بھی شاید ہے، کیونکہ وہ تمام جگہ پراکسی وارز ان کی چل رہی ہیں۔ ویری اسٹرینج، نام نہیں لکھا ہوا، لیکن صرف ایک گڈ ول، ایک انٹینٹ ظاہر کی گئی ہے، بلینز بلینز کا ہوں، ہے بالکل یہ پیکیج ہے جی۔ بالکل۔ آپ نے بیک چینل کا پوچھا تھا سر، بیک چینل پہ ایران اور امریکہ کے تعلقات، آئی تھنک بیک چینل ہیز ایگزاسٹڈ اٹ سیلف، ناؤ دے ہوں، نیڈ ٹو یوز دا فرنٹ چینلز۔ بالکل بالکل، جتنا اس سے میکسیمم وہ سیز فائر کی حد تک ہی تھا تو وہ ہاں چل جی، گیا۔ اس کے آگے جو سبسٹینٹیو ایشوز ہیں وہ اب جیسے آپ کہہ رہے ہیں فیس ٹو فیس میٹنگ سے ہی معاملہ حل ہوگا، بالکل۔ تو اچھا، فائنلی یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے جو جونیئرز ہیں جو بھی سروس میں، وہ کہہ رہے ہیں جی یو اے ای کے ساتھ پر دبئی کے ساتھ بالکل معاملات ٹھیک ہیں، کوئی ایسا وہاں سے ڈپورٹیشنز نہیں ہو رہی جو کہ رپورٹ ہو رہا تھا، یا وہاں پہ حالات جو ہے وہ بالکل، حالانکہ جو رپورٹس وہاں سے آ رہی ہیں کہ حالات بالکل نہیں، نارمل۔ میں پرسنلی ایٹ لیسٹ 10 لوگوں کو جانتا ہوں۔ جی I know 10 people personally, their names, their ID cards, their families, their crying calls, their their misery, their جی wives and children being sent on aircraft and received here. So my juniors probably don't know themselves. تو وہ تو یہ گورنمنٹ کیوں ایسا کر رہی ہے؟ مطلب کیا سیلویج کرنا چاہتے ہیں کہ جی سب اچھا ہے، نارمل ہے؟ میں اور جی میں تو جی اچھا یہی سمجھوں گا کہ یہ سیلویج کرنا چاہتے ہوں گے، کیونکہ اس طرح ایبجیکٹ ڈینائل میں، اور میں یہ بھی آپ کے پروگرام کے توسط سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ عمان کے اور ہمارے تو بہت زبردست تعلقات ہیں، اسٹریٹیجکلی بھی ٹھیک ہیں، میڈیشن میں ایک دوسرے سے کنسلٹ کرتے ہیں، ہم کیوں نہیں عمان میں جو ویزاز بند ہوئے ہیں وہ عمان کے ساتھ ہائیسٹ لیول پہ ڈسکس کرتے؟ بالکل بالکل میرے خیال، Pakistanis can't visit Oman unless they belong to a few categories. اور یہ پولیٹیکل لیول پہ اور ہائیسٹ لیول پہ ہوتا ہے ود دا پروفائل پاکستان ہیز رائٹ ناؤ، جو پاکستان کے آپ ہمیشہ صحیح فرماتے ہیں، ریمیٹنسز جو آپ کو دیتے ہیں، چلے میں بھی آج اسی کی بات کرتا ہوں، جو آپ کا بیلنس آف پیمنٹ سنبھالتے ہیں اس ملک کا، یار آپ ان کے رائٹس کے لیے ہی نہیں بات کرتے، جو اپنے سر دے لیو 10 پیپل ان بیسمنٹس، ایک دوسرے کا پسینہ واش روم بریکس میں ایک دوسرے کی لائنوں میں، وہ آپ کے اپنے رشتہ داروں کو بھیجتے ہیں، ٹھیک ہے، بھیجتے ہیں نا، آپ کے جی ملک کا فورن کرنسی بھیجتے ہیں،
تو یار آپ ان کی ویلفیئر کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ اور میں اس سے پہلے کہ کوئی میرے جونیئرس کہیں، میں نے آپ کے پروگرام، میں ڈونٹ وانٹ ٹو بلو مائی اون ٹرمپٹ، لیکن میں نے 30 سال فارن سروس میں جو ریچڈ آف دا ریچڈ ہیں، جو آبلا پا لوگ ہیں، صرف ان کی خدمت کی ہے ان مائی 30 ایئرس. سو آئی ایم پریچنگ فرام ویئر آئی کم فرام. مائی ویلیوز ہیونٹ چینج. تو یہ سب کریں، ان کی فکر کریں. پہلے تو بیلنس آف پیمنٹس میں نہیں ہوتے تھے، اور نیشنل آنر بھی سر، آپ یو ہی سے بات کریں گے نا پاکستانیوں کی، وہ آپ کی عزت کریں گے. آپ امریکنوں سے بات کریں گے نا پاکستانیوں کی، وہ کہیں گے ہیئر از ون لیڈرشپ دیٹ ٹاکس اباؤٹ اٹس نیشن. عزت ہوتی ہے جب آپ اپنے اپنے ملک کے نیشنلز کی سر بات کرتے ہیں. بالکل جی، بہت صحیح آپ نے کہا. اور اللہ کرے کہ یہ معاملہ جو ہے سدھر جائے، اس سے پہلے کہ مزید کمپلیکیٹ نہ ہو. ہمارے پاکستانی بھائی بہن جو وہاں پر ہیں، وہ خاندان جو جڑے ہوئے ہیں اس روزگار سے، اس کو بچانا چاہیے. یہ اولین ترجیح ہونی چاہیے. یہ پرو پیپل پالیسی ہوتی ہے. باقی یہ جی باتیں ہاں سر، اسٹریٹجک اور لانگ ٹرم فریم ورکس وہ بنتے ہیں، بگڑتے ہیں، حالات بالکل بدلتے ہیں. صحیح سر، بالکل جی بالکل. جی. تو تھینک یو سر، آپ کی آمد کا ہمیشہ کی طرح بہت شکریہ، اور انشاءاللہ اگلی مائی ملاقات تک پریولیج سر، مائی پریولیج.